Assalamu alaikum class 3. How are you all? Hope you all are fine. This is your social studies class. Open your worksheet pads everyone. Open your social studies portion, page number 171. Acha. Chapter name Abdul Sattar AD. Let's start. Think of as many kind friendly words as you can. अच्छा, इन्होंने बोला है कि सोचिए काइंड वर्ड्स और फ्रेंडली वर्ड, मतलब जो वर्ड बोलने में आपको खूबसूरत लगे, अच्छे लगे, जो अच्छे वर्ड्स होते हैं जिनको हम फ्रेंडली वर्ड्स और काइंड वर्ड्स कहते हैं, उनको जो आपके दिमाग में है वो आप लिखिए. फॉर एग्जाम्पल, नाइस, जेंटल, प्लेजेंट, केयरिंग, थैंक यू, काम, काइंड हार्टेड. दीज ऑल आर फ्रेंडली वर्ड्स एंड काइंड वर्ड्स जो खूबसूरत लफ्ज़ों में, जो अच्छे लफ्ज़ों में आ जाते हैं. Now come to the next page, page number 172. Write the category to which each of the following professions belongs. अच्छा, आपको प्रोफेशंस गिवन है, उसके आगे आपको कैटेगरी लिखनी है. कारपेंटर, कारपेंटर की कैटेगरी क्या है? जैसे कि हम चैप्टर में पढ़ा था, कारपेंटर कौन से उसमें आता है, उसका प्रोफेशन जो है वो किस कैटेगरी में आता है? स्किल वर्कर्स में आता है. टीचर वो प्रोफेशनल्स कहलाती हैं. फायर फाइटर्स, वॉलंटियर, वेटर, अनस्किल्ड वर्कर्स में आता है. डेयरी फार्मर, एग्रीकल्चर वर्कर्स में आएगा हमारे पास, और मैकेनिक्स, टेक्नीशियंस में आएगा. ये सब हम चैप्टर में अपने एक्सप्लेन और हम अच्छी तरीके से उसको पढ़ चुके हैं. जो एक्सप्लेन मैंने आपको किया था उसको हम पढ़ चुके हैं. Now come to the next page, page number 167, chapter job opportunities. Match the occupation with the correct answer. अच्छा, अब आपको ऑक्यूपेशन गिवन है, उसको बेस्ट आंसर से उसको जो है वो मैच करना है, जो उसका करेक्ट आंसर है. ये सारे आपके पास गिवन है, इसको आप अच्छे तरीके से उसको जो है वो सही ऑक्यूपेशन को जो है वो मैच कर दीजिए. Now open your books everyone. Open your books. Chapter name Fishing, One Way to Make a Living. Hope you all open this your book. Now let's start our chapter. Fishing is one of the oldest occupation in the world. Like farming, fishing is a source of income for many people. In Pakistan, there are two main fishing harbors. One is Karachi, another is Gwadar. अच्छा, इसमें हमें बताया जा रहा है कि फ़िशिंग जो है वो बहुत ज़्यादा पुराना पेशा है, बहुत ज़्यादा कदीम ज़माने से जो है वो ये पेशा चला आ रहा है. पूरी दुनिया में ही फ़िशिंग का जो है वो फ़िश जो है वो इस्तेमाल होती है, सब खाने में आती है, और उसका जो मतलब कारोबार है एक तरीके से जो वो ऑक्यूपेशन में आता है, तो उसका जो बहुत पुराने अरसे से चला आ रहा है. फिशिंग इज अ सोर्स ऑफ इनकम, ये हमारे ज़रिया है इनकम का, आमदनी का. ठीक है, बहुत से लोग इससे अपना कारोबार कर रहे हैं और अपने कारोबार को आगे लेके चलते हैं, वो चलाते रहते हैं, तो उसके जरिए वो अपनी उनकी आमदनी, उनके सोर्स ऑफ इनकम है ये. ठीक है, फ़िशिंग उनके लिए. पाकिस्तान के अंदर जो है वो दो फिशिंग हार्बर्स हैं जहाँ पे जो है वो फिश जो है वो फ़रोख्त की जाती है ज़्यादातर. वन इज़ कराची एंड द अदर इज़ गवादर. ख़ास तौर पे जहाँ पे आपको जो है वो फिशिंग हार्बर्स मिलेंगी, तो वहाँ पे जो ज़्यादातर जो क्या है, कराची और गवादर. कम टू द नेक्स्ट पैरा. मैनी पीपल वर्क इन द फिशिंग इंडस्ट्री. बहुत से लोग जो है वो फिशिंग में जो है वो काम करते हैं, फिशिंग इंडस्ट्री में. Fishermen go out on the Arabian Sea or river Indus in boats, small ships or trawlers to catch fish. अच्छा, जो फिशरमैन हैं वो जो है वो सी में किस तरह जाते हैं? बोट्स के ज़रिए जाते हैं, और जो स्मॉल शिप्स के ज़रिए जाते हैं, ट्रॉलर्स के ज़रिए जाते हैं अपनी फिश को कैच करने के लिए, पकड़ने के लिए. वहाँ जाके वो जो है वो अपने तरीके से, अपने तरीक़ों से जो है वो फिश को क्या करते हैं, वो कैच करते हैं और फिर उसको अपने पास स्टोर कर लेते हैं. फिशरमैन यूज़ लार्ज नेट्स टू कैच द फिश. अच्छा, फिशरमैन जो है वो क्या यूज़ करते हैं? एक बड़ी सी नेट होती है उनके पास, इसको वो यूज़ करते हैं फ़िश को पकड़ने के लिए. बहुत दफ़ा आप लोगों ने देखा होगा, किसी ने लाइव देखा होगा
کسی نے جو ہے وہ نیشنل جیوگرافک چینل پہ دیکھا ہوگا آپ لوگوں نے کہ فشر مین جو ہے وہ ایک ان کے پاس بہت بڑی نیٹ ہوتی ہے جس کو وہ پانی میں جو ہے وہ سمندر میں اس کو تھرو کرتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ جب وہ اس کو باہر نکالتے ہیں اس نیٹ کو, تو اس نیٹ کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ فشز جو ہے وہ ہمیں آ جاتی ہیں اس نیٹ کے اندر. ٹرالر از اے فشنگ boats that tows huge net behind it. Some boats have freezers or cold storage on board to keep the fish fresh until they return to the port. اچھا, اب فشرمین جو ہے وہ کیا کرتے ہیں, ان کے بہت بڑی بڑی شپس ہوتی ہیں جس کے اندر جو ہے وہ اپنی فشز کو کیا کرتے ہیں, سیو کرتے ہیں. اور جو کسی کے پاس جو ہے وہ فریزرز ہوتے ہیں اور کسی کے پاس کوئی ایسی اسٹوریج ہوتی ہے, کولڈ اسٹوریج ہوتی ہے جس کے اندر وہ جو ہے وہ اپنی فشز کو سیو کر لیتے ہیں اس حد تک کہ وہ جب وہ اپنے اس کی سیلس کے لیے جائیں تو وہ جو ہے اس تک جو ہے وہ صحیح رہے, فش خراب نہیں ہو. کیونکہ اگر آپ کچھ سوچیں نا کہ وہ اس کو فریج میں نہیں رکھیں گے, اس کو فریز نہیں کریں گے تو فش خراب ہو جائے گی. تو اس لیے وہ اس کو سیو کرنے کے لیے اس کو مطلب دکانوں تک پہنچانے کے لیے, پورٹ تک پہنچانے کے لیے اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اپنے مطلب جو ان کا اصل کام ہے ان کا جو اپنی آمدنی بنانا, ان کا جو اصل جو ان کی سورس آف انکم ہے اس کو وہ ارن کرنے کے لیے جو ہے وہ فریزرز وغیرہ میں اپنی فشز کو سیو کرتے ہیں. کم ٹو دا نیکسٹ پیج نمبر 57. Their porters carry it to the factories where it is cleaned and packed. اچھا, پورٹرز جو ہے وہ کیری کرتے فیکٹریز میں جو ہے وہ فشز جو ہے وہ پہنچتی کس لیے, ویئر اٹ از کلین, جہاں ان کو جو ہے وہ ان کی صفائی کا خیال رکھا جاتا ہے اور اس کو پیک کیا جاتا ہے اچھے طریقے سے, پیک کر کے ان کی پوری صفائی ہوتی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ شاپس بھی جاتی ہیں, اس کے بعد جو ہے وہ اس کو سیل کا جو ہے وہ اس کا جو ہے پورا جو پروسیس وہ اسٹارٹ ہوتا ہے. اٹ از دین کیپٹ ان کولڈ اسٹوریج بفور بینگ سینڈ اٹ chilled containers to the fish markets. یہی بات دوبارہ بتائی گئی ہے کہ اس کو جو ہے وہ مارکیٹس میں جو ہے وہ پہنچانے تک جو ہے وہ ان کو کولڈ فریزرز میں اور چلڈ ان کو بہت زیادہ رکھا جاتا ہے تاکہ وہ خراب ہونے سے بچ جائیں. فشرمنگرز بائی فش فرام دا ہول سیلرز مارکیٹس اینڈ سیل اٹ ٹو دا شاپس. اچھا, فشرمنگر جو ہے اصل جو فش بیچنے والے جو ہوتے ہیں, اچھا جو فش بیچ رہے ہوتے ہیں وہ ہول سیل مارکیٹ سے جو وہ کیا کرتے ہیں فش کو خریدتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ شاپس پہ جا کے اس کو سیل کرتے ہیں. ان سم پلیسز فش فارمز آر سیٹ اپ ویئر فش آر ہیچڈ فرام ایگس اینڈ کیپٹ ان ٹینکس ٹو گرو. کچھ جگہوں پہ جو ہے وہ فش فارمز جو ہے وہ ان کے جو ہے وہ کیا کرتے ہیں اس کو فش جو ہے وہ جب ہیچ ہوتی ہے, جیسے کہ جب اس کا انڈا ٹوٹتا ہے تو وہ اس کو ٹینکس میں کیا کر لیتے ہیں, سیو کر لیتے ہیں. ان کے ٹینکس میں کیا ہوتا ہے, پانی بھرا ہوا ہوتا ہے, وہ سیو کر لیتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ بڑی ہو جائے تاکہ چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں تاکہ بڑی جو فشز ہیں وہ ان کو نہ کھائیں. تو وہ اپنے پاس اس کو سیو کرنے کے لیے, ان کو زندہ رکھنے کے لیے کیا کرتے ہیں, ٹینکس میں ان کو سیو کر لیتے ہیں. Seafood is not only an important part of our diet, but many people, including the fishermen, earn their livings from the business. اچھا, سی فوڈ جو ہے وہ فار ایگزامپل فش کا ہی ذکر ہو رہا ہے یہاں پہ, تو وہ نہ ہی ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس کو ایز اے غذا یوز کریں ہمارے کھانے کے لیے. صرف ہمارے کھانے کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے بلکہ یہ جو ہے وہ فشرمینس کے جو ہے وہ ان کے اپنے کاروبار چل رہے ہیں, اس کے ذریعے ان کا جو ہے وہ ایک سورس آف انکم ہے, ان کی آمدنی کا اس سے بہت سہارا ہو جاتا ہے جس سے ان کے گھر مطلب وہ اپنے گھر چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اپنا پورا جو ہے وہ اپنا خرچہ جو ہے وہ اس کاروبار سے نکالتے ہیں. ویسے تو فشنگ جو ہے وہ فش آپ سب کو کھانی چاہیے اور فش جو ہے وہ ہماری صحت کے لیے بہت بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور بہت فائدہ مند ہے. آئی ہوپ یو آل انڈرسٹینڈ. ناؤ کم ٹو دا کاپی ورک. اوپن یور کاپیز ایوری ون. You have to make a title page. Let's start. Write short note. Write heading. Draw margin line. Let's start. Fishing is one of the oldest occupation in the world. Like farming, fishing is a source of income for many people. In Pakistan, there are two main fishing harbors. One is Zawar and the other is Karachi. Many people work in the fishing industry. Fishermen go out on the Arabian Sea or river Indus in boats, small ships or trawlers to catch fish. Overfishing or taking too many fish from the sea decreases the numbers of fish that are left to breed
We must be careful not to fish when fishing is not allowed. Thank you. So you have to do your work in copy. I hope you all understand.